انسان کے بدن میں ایک ٹکڑا ہے
अगर वो टुकड़ा ठीक है तो इंसान का बदन ठीक है, अगर वो टुकड़ा खराब हो गया तो इंसान का सारा बदन खराब है। फरमाया अला वही अल्कल, आगाह हो जाओ वो दिल है। ये दिल एक ट्रांसफार्मर है, ये इंसान की रूहानियत में बहुत ज्यादा काम देता है। अल्लाह ना करे बदनजरी हो गई तो उसका सीधा अटैक दिल पर होता है, गाने सुन लिए अटैक दिल पर होता है, गलत कदम उठा लिए, वजूद को आजा को गलत इस्तेमाल किया, अटैक दिल पर होता है। और ये आस्ता आस्ता गुनाह बढ़ते जाते हैं और दिल स्याह होना शुरू हो जाता है, और जब दिल स्याह हो जाए तो इंसान अल्लाह से बहुत दूर चला जाता है, हुजूर के तरीकों से दूर चला जाता है। अब अगर वापस आना है तो उसके लिए डॉक्टर की जरूरत है, क्योंकि आपको मालूम है कि नफ्स को पाक करने के लिए, दिल को पाक करने के लिए पानी का पैर तो वहां नहीं पहुंच सकता। क्या पहुंच सकता है? कोई पहुंच कर देगा उधर ही पहुंच हो जाएगा। अब उसको पाक करना है, साफ करना है, सामने गंदगी लगी है, यहां गंदगी लगी है, साबुन है, पानी है। अब दिल को साफ करना, रूह को साफ करना, उसके लिए अल्लाह का जिक्र है, उसके लिए दरूद शरीफ है, अल्लाह के अहकाम को मानना है और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पर चलना है। तो जब हुजूर के तरीकों पर चलेंगे तो हमारी जिंदगी ठीक हो जाएगी, हुजूर के तरीकों से दूर आएंगे हम शैतान के जाल में फंसते जाएंगे। इसलिए प्यारो अपनी भी फिक्र करो और अपने आने वाली नस्लों की भी फिक्र करो, तब इंशाअल्लाह अजीज हमारे हालत पर अल्लाह रहम फरमाएंगे। हमारे जितने अकाबिर जितने असलाफ गुजरे जितने बड़े गुजरे उन्होंने सारी जिंदगी तस्किए के लिए कोशिश की कि किसी तरीके से ये अल्लाह के बंदे हुजूर की उम्मत ही अल्लाह के करीब आ जाए। अल्लाह के करीब आने के लिए ये लाजिम है कि वो असबाब ढूंढ ले जाए, तबलीग के साथ चले जाए, इसी तरह मदारिस में आ जाए, इसी तरह खानकाओं में आ जाए, और जब दिल पाक होता जाएगा अल्लाह का कुर्ब नसीब होता जाएगा। अल्लाह पाक हमें नेक आमाल की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमसे वो काम कराए जिसमें अल्लाह की भी रजा और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी रजा है। आजकल आपको पता है कि माशरे के अंदर जो कुछ चल रहा है, बड़ी तेजी के साथ हमारा माशरा गुमराही की तरफ तबाही की तरफ जा रहा है, मुख्तलिफ नारों के जरिए से, मुख्तलिफ नामों के जरिए से, मुख्तलिफ लिटरेचरों के जरिए से, फेसबुकों के जरिए से, यूट्यूबों के जरिए से, क्या क्या कुछ वाहि तबाही नहीं हो रही हमारे मुल्क। अब इससे कैसे बचा जाए? हमारे हर हर घर में आप जाए परेशानियां दुख दर्द सुबह शाम लोग आते हैं, परेशानियां हैं, ये गम है, ये सब कैसे खत्म होंगे? ये खत्म होंगे जब हमारे इलाही नसीब हो जाए, जब अल्लाह के दर पर आ जाएंगे, हुजूर के तरीकों पर चलेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत का नुज़ूल होगा। आज हमारे माशरे में ऐसे नौजवान पैदा हो गए, अगर वो नियत बांधते हैं तो डांस करते हैं, देखा है आपने सब, फखरिया तौर पर रियासत उनको रोकने के लिए तैयार नहीं, चाहे तो ये ऐसे बदबख्तों को पकड़कर उनको लटकाया जाता। अल्लाह के हुक्म की सरी तोहीन हो रही है, इसका वबाल क्या है कि आज फिर नया कोरोना पता नहीं कौन कौन से नामों से कोरोना आ रहा है। ये कोरोना भी अजीब मेहमान है, जब भी रमजान करीब आता है, जब भी हज उमरे की आवाजें लगती हैं तो कोरोना कभी अफ्रीका के जंगलों से निकल आता है, कभी किसी मुल्क के जंगलों से निकल आता है। प्यारों ये सब अल्लाह की नाराजगी है, अल्लाह ने हमें भी जकड़ कर रख दिया है कि निकलो फिर। इंसान का आखिरी हद यह होता है अगर किसी के साथ ज्यादा नाराजगी हो जाए और देखे कि ये ठीक बंदा नहीं, इसकी नजरें खराब है, ये इज्जतदार नहीं है, ये मेरे खिलाफ बातें कर रहे हैं, मेरे खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, मेरे घर के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, आखिरी क्या होता है कि दरवाजे बंद कर देते हैं, आज के बाद मेरे घर नहीं आना,
چاہے جتنے بھی قریب ہو. اسی طرح اللہ پاک نے بھی ہمارے گناہوں کی وجہ سے اپنے در کے دروازے ہم پر بند کر دیے ہیں, حضور کے در کے دروازے ہم پر بند کر دیے ہیں. کھولے نہ بھی کوئی, اگر کوئی کھولنا چاہتا ہے ارادہ بھی کرتا ہے تو دوسرے طرف سے کوئی اور بلا آ جاتی ہے. یہ بلاؤں میں ہم گھیرے ہوئے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اللہ سے دور ہیں, سجدے میں جائے ڈانس کریں, ڈانس اور یہ فحاشی اور یعنی ہمارے ملک میں عام ہوتی جا رہی ہے. آپ نے سنا, روز آپ سنتے رہتے ہیں, دیکھتے رہتے ہیں. ہماری میڈیا والے تو یہ باتیں نہیں دکھاتے. میڈیا والے اگر اس سے فارغ ہو جائے کہ انڈیا کی فلانی اداکارہ جو ہے وہ 50 سال کی ہو گئی, یہ کوئی خبر ہے؟ استغفار کی طرف لوگوں کو لے کر آؤ. پاکستان کی فلانی اداکارہ کو کیا ہے, اس کو سبزی پسند ہے, یہ کوئی خبر ہے؟ لوگوں کو استغفار کی طرف دعوت دو, اللہ کی طرف بلاؤ, علماء کو لے کر آؤ, ان کو بٹھاؤ کہ وہ لوگوں کو دین بتائیں. یہ کون سی خبریں ہیں؟ فلانا اتنے عمر کا ہو گیا, فلانے کے ہاں بچہ پیدا ہو گیا, فلانا یہ ہو, یہ بچے آتے جاتے رہیں گے, یہ آئیں گے خوشیاں غم. لیکن خوشی میں بھی اور غمی میں بھی اپنے اللہ کو نہیں بھولنا چاہیے. آج طرح طرح کے رسومات, وہ بات کر رہا تھا, آپ نے سنا ایک جج صاحب, وہ جج اپنے ماتحت اداروں کو کہتا ہے کہ جاؤ فلانے مسجد میں اذان پر پابندی لگا دو, کیونکہ جب اس مسجد میں اذان ہوتی ہے میرا گھر قریب ہے, میرے بچوں کو اور مجھے میرے بیگم صاحبہ کو تکلیف ہوتی ہے. اللہ ایسے کانوں کو کینسر لگا دے, اللہ ایسے لوگوں کو ذلیل کر دے جن کو اللہ کے نام سے اتنی نفرت ہے. اگر مولوی کوئی بات کرے سب حرکت میں آ جاتے ہو, ہم اگر بات کرتے حق پر کرتے ہیں تو پھر بھگتتے رہو. طرح طرح کے عذابات آ رہے ہیں. بلیات ہماری پنڈی میں کئی افسران تھے, جی یہاں مسجد نہیں ہونی چاہیے, اگر ہے بھی تو وہ اذان اندر ہی ہو جائے, باہر نہ ہو جائے, کیونکہ بچوں نے 7 بجے اسکول جانا ہوتا ہے, رات کو دیر سے سوتے ہیں, تو صبح پھر جب اذان ہوتی ہے تو ان کے کانوں میں اذان لگتی ہے تو ان کو نیند نہیں آتی, نیند خراب ہو جاتی. ہم اسلامی ریاست میں پیدا ہوئے ہیں, یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نالے مبارک کے صدقے ہمیں یہ ملک ملا. یہ اس لیے ملا کہ یہاں بدماشیاں کریں گے, یہاں حضور کے دشمنوں قادیانیوں مرزائیوں صحابہ کے دشمنوں کو نوازیں گے, یہاں شاعر اسلام کا مذاق اڑایا جائے گا. طرح طرح کے علماء کو تکلیفیں دو. اسی پنڈی اسلام آباد لاہور کراچی میں وہ پچھلے سال کچھ بے حیا بے شرم نکل کے آئے تھے, یورپ اور بغلین کی بچیاں اللہ سے گلا کر رہے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گلا کر رہے تھے, خلیز نعرے لگا رہے تھے. شاعر اسلام, وہ میرے جسم پتنی کون سی ذلیل عورتیں آئیں گی. یہ چیزیں جو ہیں یہ اللہ کے عذاب کو دعوت دیتی ہیں. اللہ کے عذاب کو روکنا ہے تو راتوں کو اٹھ کر مسجد میں آؤ. یہ جو بڑے بڑے منصبوں پر یہ جاگیردار وڈیرے, یہ بادشاہ تختوں پر بے حیا عورتوں کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں, یہ رات کو جا کے سو جاتے ہیں دیر سے 2 بجے 3 بجے. جس ٹائم اللہ کی طرف سے بخشش مغفرت کی صدائیں آتی ہیں, رزق حلال کی طلب کرو اس کی صدائیں آتی ہیں, یہ بے حیا اس ٹائم سو جاتے ہیں اور یہ معصوم بچے 4 بجے اٹھ کر اپنے اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں, روتے ہیں, فرشتے عذاب لے کر آتے ہیں کہ یہ ملک ملیا میٹ ہو جائے لوگوں کے گناہوں کی کثرت کی وجہ سے. شرابوں کی لائسنس دیے جا رہے ہیں, سود عام ہے, زنا عام ہے. حضرت بتا رہے تھے کل ایک بیان میں, یہاں جگہ جگہ زنا کے اڈے ہیں. کب تک یہ زمین جو ہے وہ رکی رہے گی؟ اور یاد رکھنا, یہ جو آج ہم جو کچھ کر رہے ہیں نا, پہلے قوم موسیٰ علیہ السلام کے قوم نے ایک گناہ کی, ایک ہیلا بنایا,
ہفتے کے بجائے اتوار کو مچھلیاں پکڑی, اللہ نے ان کو خنزیر بنا دیا. حکم وہ ہے کو قتل کر دو. لوط علیہ السلام کے قوم نے ایک گناہ کیا, اور اس وقت تو اگر کوئی گناہ نہ کرتا صرف سوچ بھی لیتا اس کے ماتھے پر اور اس کے گھر کے دروازے پر لکھ دیا جاتا. آج بادشاہوں سے لے کر نیچے تک سود خوار, شراب خور, فحاشی, عریانی, اللہ کے احکامات کا مذاق اڑانا, فرض نماز کا مذاق اڑانا, ان سب کچھ بدماشیوں کے باوجود بھی اگر آج ہم اتنے مزے کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, باہر پھر رہے ہیں, بڑے بڑے اکڑ کر کرسیوں پر بیٹھے ہیں, سلوٹے مارتے ہیں, لوگ ہمارے ہاتھ چومتے ہیں, ہمارے شکلیں نہیں بگڑ رہی, ہم خنزیر و بندر نہیں بن رہے ہیں, اس کے پیچھے بھی کسی ہستی کے رات کا رونا ہے. اگر اس وقت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مبارک معطر منور آنسو نہ بہاتے, اور جب دنیا سے تشریف لے کر جا رہے تھے, اگر اس وقت حضرت جبریل امین کو یہ نہ فرماتے کہ میں تو جانے کے لیے تیار ہوں, ملک الموت بھی موجود ہے, میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا بنے گا, اگر یہ نہ پوچھتے اور اللہ پاک یہ تسلی نہ دیتے کہ پیارے پریشان نہ ہو, آپ کے جانے کے بعد آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا, اگر وہ آنسو اس وقت نہ گرتے ابھی تک یہ کائنات بھی ہمیں سفاستی سے بٹھا کر رکھتے تھے, ہماری یہ جگہ ہی نہ ہوتی. تو اس لیے یہ باتیں درد دل سے کر رہے ہیں. خدا را اپنے بچوں پر ترس کرو, خدا را دین کی طرف آ جاؤ. ہم آپ کے خیر خواہ ہیں, آپ کے بدخواہ نہیں, یہ علماء کے خیر خواہ ہیں. اگر ہم تھوڑے جذبات میں آ کر بات کر رہے ہیں, غصے میں بات کر رہے ہیں, ہمارا درد دل ہے آپ کے ساتھ. ہم چاہتے ہیں کہ آؤ سب توبہ کریں, اللہ سے معافی مانگے, نہیں تو اور دیکھو مہنگائی کہاں پہنچ گئی, اور بیماریاں صحت بدن نئے نئے قسم کی بیماریاں ڈاکٹروں نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے, بیماریوں کی سمجھ ہی نہیں آ رہی, یہ اللہ کی ناراضگی ہے. اپنے بچوں کو دیندار بناؤ. بہرحال میرے پیارو, آج کل یہ رسومات اور چل پڑے ہیں شادیوں بیاہوں میں. ہمارے بانی تبلیغی جماعت ہمارے سلسلے تصوف کے تبلیغ کے بڑے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو کسی نے دعوت دی کہ حضرت ہمارے ہاں شادی ہے, آپ نے تشریف لانا ہے. حضرت نے دعوت قبول کی, وہ تو احمد اللہ تھے, اللہ کے پاک لوگ تھے, تشریف لائے, صاحب خانہ جمع ہے. حضرت نے ان سے پوچھا کہ پیارو آج تو خوشی کا مقام ہے, سب جمع ہیں, تو کیا آپ نے سب کو راضی کر لیا؟ جی حضرت سب کو راضی کر لیا. کوئی خاندان میں ناراض تو رہ گیا ہوگا؟ نہیں نہیں, کوئی ناراض نہیں رہا, سب راضی ہو گئے. پھر بھی جو ناراض تھے زیادہ, ہم ان کے پاس جرگے لے کر گئے, اپنے گھر والوں کو بھیج دیا, واسطے دیے, بہرحال سب کو کسی نہ کسی طریقے سے راضی کر دیا. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. پیارو اللہ کو بھی راضی کیا کہ نہیں کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی راضی کیا کہ نہیں کیا؟ یا صرف ہم عورتوں کی مانیں گے, بچوں کی مانیں گے, رسومات کریں گے, خلاف شریعت کام کریں گے؟ شادی بیاہ کرنی ہے تو سنت کے مطابق کرو نا, کرنی ہے. اور فضول خرچیاں کرو گے کل کو پھر رو گے. اور جو لوگ فضول خرچیاں کرتے ہیں یاد رکھنا, میاں بیوی میں پھر محبت نہیں رہتی, ان کے بچے بھی پھر جو ہے وہ دیندار نہیں پیدا ہوتے. حضور کے طریقوں پر زندگی گزارو. جب تک نہیں گزاریں گے ہم دن بدن جو ہے وہ تنزلی کی طرف جائیں گے, ذلیل و خوار ہوتے جائیں گے. آج کل والدین کی بھی بہت زیادہ نافرمانیاں بڑھتی جا رہی ہیں. روز آپ دیکھتے ہیں, ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ حیات تھے, ایک بوڑھیا آئی 90-95 سالہ بوڑھیا, وہ چل بھی صحیح نہیں سکتی, ساتھ ایک بیٹی تھی وہ بھی بیوہ, اور رو رہی ہے زار و قطار. چھوٹا سا گھر, حضرت اندر آرام کر رہے تھے, بار بار اندر میں کھڑے رو رہی. حضرت نے پوچھا بھئی یہ رونے کی آواز کس کی آ رہی ہے؟ میری والدہ نے کہا حضرت یہ فلانی محلے کی وہ عورت آئی ہے رو رہی ہے. پوچھو کیا ہوا؟
कहा कि मुझे जवान बेटे ने बीवी के खातिर थप्पड़ मारा है कि निकल यहां से, और कोई जगह मुझे नहीं मिला और मैं किसी के घर नहीं जा सकती थी। बहरहाल मौलवी फिर भी जरा सर पर हाथ रख देते हैं और सफेद पोच होते हैं उनको दिल से लगा लेते हैं। हजरत को शफील थे, हजरत की चीखें निकल गई, है अफसोस ये दिन भी मुझे देखना पड़ा। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते जब मेरी दादी का इंतकाल हुआ, फरमाया 74 साल मेरी उम्र है, वालदा ये बुलूगत बीच में निकाल दो तो 60 साल या 55 साल है जिंदगी में। मुझे ये बात याद नहीं कि मेरे से वालिदैन एक रात भी एक लम्हे के लिए नाराज सोए हो। आज तो वालिदैन सबसे नाराज सो रहे हैं। मेरे वालिद साहब शाम गए, शाम सीरिया, तो वहां अरब ने दावत की तो एक अरब शेख ने कहा कि हजरत ये शाम का सबसे अच्छा डिश है, अच्छा पकवान है। तो हजरत ने फरमाया अच्छा ये मैं उस वक्त खाऊंगा जब मुझे ये इत्मीनान मिल जाए कि यही पकवान जो है ये मेरी वालदा की हालत से भी नीचे उतरेगा। अगर ये मेरी वालदा नहीं खा सकती तो मैंने भी ये नहीं खाना। कोई भी नई चीज होती हजरत पहले अपनी वालदा के लिए उसका इंतखाब करते हैं। फिर शेख ने कहा नहीं हजरत हो जाएगा, तो हजरत ने क्या किया उन अरबों ने उसको बड़े अच्छे अंदाज से पैक करके और फिर हजरत को पाकिस्तान लाए और अपने हाथों से अपने वालदा को खिलाया। ये है आयशत, ये है मोहब्बत। और अभी तो रोज नए नए कितने थानों में जेलों में बंद हैं। बे क्यों बंद हो, वो गलती से थी, वो लड़ाई बेगम के साथ थी तो वो गोलियां मां पर चल गई। इधर ही करीब पिछले साल एक बदबख्त ने अपनी बेगम के फुसफुस की वजह से अपनी 70-75 साल मां की गर्दन उड़ा कर रखी थी, जबर कर दिया था। आखिर ये तालीम हमें कौन दे रहा है, ये दीन से दूरी की वजह है। अपने वालिदैन की कदर करो। एक नौजवान हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में बीमार हो गया और यहां तक कि उसको नजर की कैफियत शुरू हो गई। हुजूर रहमतुल्लाह अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और उससे रूह नहीं निकल रही थी, तकलीफ में था। बताया कि इसकी मां हयात है। साहबा ने कहा कि हयात है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया और फरमाने लगे उस नौजवान की मां से कि इसकी रूह क्यों नहीं निकल रही, आपको पता है या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बहुत ज्यादा नाफरमान है, इसने मुझे बहुत तंग किया था, बहुत तंग, हर तरह तंग किया। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस नौजवान की मां से दो बातें हैं, या तो मैं सहाबा को हुक्म देता हूं लकड़ियां लाए इसको आग लगा दें, और या ये है कि आप इसको माफ कर दें क्योंकि इस वक्त ये शरीर तकलीफ में है। मां तो फिर मां होती है ना, रात को सारे सोए होते यही मां आपकी सराहने बैठी रहती है, यही मां आपके लिए सर पर शफकत और वो दुआएं हैं। उस मां ने आखिर कहा कि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने माफ कर दिया। जो ही इधर वालिदा ने माफ किया उधर उस नौजवान की रूह निकल गई। और अभी हम क्या कर रहे हैं, रोजाना अपने दोस्तों को अपने बेगमान को दिल में डालेंगे, हर जायज नाजायज हराम बात मानेंगे लेकिन वालदा बेचारा उधर तरस रही होगी। आजकल वालिदैन का बुरा हाल है, अजीब हालात हैं, तालीम दी जा रही है। अब यूरोप के मुल्कों में जब बच्चा नौजवान होता है तो वालिदैन को उठा के वहां भी अस्तबल बनाए हुए हैं, वो होम्स हैं क्या चीजें, उसमें सिर्फ साल में एक दफा फूल लेकर जाकर उनको दे देते हैं, भाई ये फूल ले लो, बाकी कोई पुरसान हाल नहीं है। हजरत कहते हैं मैं वहां क्या वहां घूमा भी उनके साथ, और नौजवान जो है वो अपने बीवियों के साथ और अपने जो भी मामला थे उसके साथ निकल जाते हैं अपने वाले। वो कल्चर अब पाकिस्तान में आ रहा है बड़ी तेजी के साथ, और खासकर जब से ये हुकूमत आई है
قادیانی عام، صحابہ کے دشمن عام، سود عام اور مدارس کے خلاف سازش عام، خانقاہ اور تبدیلیوں کے خلاف سازش عام، اور بے حیائی اور عریانی کا تو تصور ہی نہیں ہے، جگہ جگہ بے حیائی اور فحاش عریانی، نام ریاست مدینہ کا اور اندر الحفیظ والامان، جیسے شراب کی بوتل پر ہوا افضل ہے. اگر ریاست مدینہ کا نعرہ لگاتے ہو پہلے اپنا حلیت و سنت کے مطابق کرو، داڑھی تو رکھو، زبان سے خاتم النبیین تو پڑھ سکو، وہ نہیں پڑھ سکتے اور آ کے ہمیں ریاست مدینہ کا درس دیتے ہیں. بہرحال باتیں کافی ہو گئی ہیں، اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ایک تو پکے نمازی بن جاؤ، نماز کو نہ چھوڑو. آج ہم نے نماز چھوڑ دی، نماز کے ساتھ مذاق شروع ہو گیا. آپ کو واسطہ کہتا ہوں مسجد میں نماز کے ساتھ مذاق نہ کرنا، نماز کی پابندی کرو، دوڑ لگاؤ اللہ کے گھر کی طرف دوڑو. حضرت یوسف علیہ السلام و السلام اور قرآن میں ہے ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف دوڑ لگاؤ. ہمارا کام ہے صرف چلنا، قبول کرنے کی ذات وہ ہے. یوسف علیہ السلام و السلام کو جب بند کر دیا گیا کمرے میں، زلیخا نے تارے لگا دیے اور گناہ کی تیاری میں مست ہے اور گناہ کے لیے یوسف علیہ السلام کو دعوت دے رہی ہے، وہ بھی تو اللہ کے نبی ہیں، دروازے بھی بند اور کچھ آثار بھی معلوم نہیں ہو رہے. تو جب زلیخا نے بہت تنگ کیا، قریب تر ہوتی گئی تو یوسف علیہ السلام کے پاس تو اور کچھ نہیں، اب کیا کرے، ایک دوڑ لگا دی اس حال کے اندر کمرے میں، دروازے کی طرف دوڑ ہی لگا سکتے تھے. جب دوڑ اخلاص کے ساتھ ہو، للہیت کے ساتھ ہو اور گناہوں سے بچنے کے لیے ہو تو اللہ راستے کھول دیتے ہیں. یوسف علیہ السلام نے دوڑ لگائی اور وہاں دروازے کے تالے ٹوٹ گئے اور یوسف علیہ السلام باہر تشریف لے. ابھی تو ہم گناہ کے لیے کنڈے لگاتے ہیں، جگہ ڈھونڈتے ہیں. میرے پیارے ساتھ میں زمین کے نیچے بھی چلے جاؤں نا، وہاں تو بھی چونٹی بھی نہیں دیکھ رہی ہوگی، لیکن وہاں پھر بھی جب بارو بہار اللہ دیکھ رہا ہے. تم جہاں مرضی چلے جاؤ، تم اپنوں سے چھپو، پرائیوں سے چھپو، کمروں سے ہٹ جاؤ، لیکن رب العالمین سے نہیں چھپ سکتے. سمجھ میں آ گئی؟ توبہ کریں گے نا انشاءاللہ، حضور کے طریقوں پر زندگی گزاریں گے نا انشاءاللہ. ہاں، اور آخری بات یہ کہ اپنے چہروں پر داڑیاں سجا لو، موت کا کوئی پتہ نہیں، کس وقت موت کا جھٹکا لگ جائے. دیکھو حضور کو تکلیف نہ پہنچاؤ، حضور ساری زندگی ہماری لیے غم زدہ رہے کل قیامت کے دن. اور یہ جو دوست ہے نا، جن دوستوں کے ساتھ ہم رہ کر ان کی ہر بات مانتے ہیں جائز نہ جائز، یہ دوست آپ کے ساتھ قبر میں جائیں گے، وہ پیاری ماں نہیں جائے گی، وہ پیاری بیگم نہیں جائے گی، اور کون جائے؟ یہ دوست، یہ بچے، یہ صرف دنیا میں آپ کو خراب کرتے ہیں. اور جب آنکھیں بند ہو جائیں تو پھر غسل کے لیے بھی قریب نہیں آتے، ڈر لگتا ہے. ہمارے پنڈی میں کتنے لوگوں کے پاس ہم غسل کے لیے گئے، ان کے بچے وہ دور کھڑے ہوتے ہیں، بھائی دور کھڑے ہوتے ہیں، بھائی کیوں غسل نہیں دے رہے ہو، کیا وجہ ہے؟ استاد جی ڈر لگتا ہے جی، آپ غسل دے دیں. ساری زندگی بچوں کے لیے کمایا، کھلایا، پلایا، اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلائی، نہ دن دیکھا نہ رات دیکھی، ہر ٹائم بچوں کی فکر میں. اور جب اب جنازے اٹھنے کا وقت آیا تو وہی بچے کو مر گیا. ایسی زندگی کو کیا کرنا ہے؟ آؤ دوڑ لگاؤ اللہ کی طرف، آؤ سلح کر لو اللہ کے ساتھ. جب تک اللہ کے ساتھ سلح نہیں کریں گے، حضور کے ساتھ سلح نہیں کریں گے، ہماری زندگی نہیں بدلے گی. بھلے تمہارے پاس اربوں روپے ہیں، بھلے تمہارے پاس بادشاہتیں ہیں، دنیا کے اقتدار تمہارے پاس آ جائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یا اللہ، اے پروردگار، جب آپ دنیا والوں کو دنیا دے کر ان کی آنکھیں ٹھنڈی کریں، کس کی؟ جب دنیا والوں کو دنیا دے کر ان کی آنکھیں ٹھنڈی کریں تو میری آنکھیں اپنی یاد و عبادت سے ٹھنڈی فرمائیں. تو ہم مار بھی مانگ سکتے تھے نا. اور فرماتے ہیں الدنیا اجیبا وطالبها کلاب، دنیا مردار، اس کے طلبگار کتے ہیں. اگر یہ مال اتنی بڑی چیز، محلات اتنی بڑی چیز، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
का ओढ़ना बिछौना जो था वो खजूर के पत्तों का होता। आज शादियों में ब्याहों में क्या ही वो ये करेंगे, बत्तियां लगाएंगे, फजूल खर्चियां करेंगे। ना करो, अल्लाह को नाराज ना करो, अल्लाह को खुश करो, इंशाल्लाह कामयाबी है। इसी तरह आप एक नमाजों की पाबंदी करें, तबलीग वालों के साथ जाएं, अपनी जिंदगी बदलें। इन तबलीग वालों के साथ जाने की बरकत क्या है, जुने जमशेद को देखो ना, आपसे और मेरे से ज्यादा दुनिया में मुआज्जज था, पैसा भी था, माल भी, गाड़ियां भी, कौन कौन सी गाड़ियां, बादशाहों के साथ सफर भी करता था, जब चेहरे पर दाढ़ी नहीं थी और इस पाक जबान से पाक मुंह से वो गाने पढ़ता था, अल्लाह की नाफरमानियों में वक्त गुजारता था। जब इन तबलीग वालों के साथ निकला, दौड़ लगाई तबलीग वालों की बरकत से अल्लाह की तरफ और उलमा की सोहबत इख्तियार की, तो आज कोई उनको बुरा भला कह सकता है? बल्कि क्या कहते हैं, हजरत जुनैद जमशेद, हजरत जुनैद जमशेद, हजरत जुनैद जमशेद बन जाओ ना। वो तो आपके लेवल के लोग थे, ये मोहम्मद यूसुफ आपके सामने पहले ईसाई, बाद में इस्लाम से मुतासर होकर आप तबलीग में जाकर दावत दे रहे, तबलीग की नहीं दे रहे। ये आपके मुजम्मिल भाई बैठे हुए हैं, ये भी क्रिकेट खेलते हैं, आपके पड़ोस में ही। ईमान से बताओ, अभी इंग्लैंड आगे जा रहे हैं वर्ल्ड कप और भी दौरे हैं, किस चीज की कमी है इज्जत की? क्या इन्होंने दाढ़ी रखी है? क्या ये दाढ़ी जो है ये प्यारी के साथ लग रही है कि नहीं लग रही है? ये इनके हुसन में रुकावट तो नहीं है? हुसन में रुकावट है भाई, हुसन में मजा आ रहा है? हाँ, देख लो आपके सामने, आपके मोहल्ले का है, मशहूर आदमी है, इसी दाढ़ी के साथ दुनिया में जा रहा है। कितने वो कितने कितने क्रिकेट टीमों में दाढ़ी हुई, हाशिम मामला, मैं खुद मिला हूं इससे। हमारे हजरत के बड़े करीबी थे, इनके पूरा खानदान हजरत से मिले, इनके गले में जो अब भी ताबीज है वो हाशिम मामला के, शटर आपने देखा होगा, पक्का तहज्जुद गुजार नमाजी, मैंने खुद नमाज पढ़ी, मेरे इब्तिदा में नमाज पढ़ी। मैं घर गया, कहते हो घर का इब्तिदा आपने करना है, उस साल हजरत नहीं कहते, मैं चला गया था। सुन्नत के मुताबिक हाथ धुलवाए खुद सब मेहमानों को। ये है इस्लाम, ये है दीन। अल्लाह ने कितना मनोवर किया, उसके गले में आज भी हजरत के हाथ का लिखा हुआ ताबीज पड़ा है, पूरा खानदान दीनदार। उसकी इज्जत तो कम नहीं हुई, उसकी शान कम नहीं हुई। ए आज के मुसलमान, आपकी और मेरी इज्जत कम हो गई? इसलिए बार आ जाओ, दौड़ लगाओ अल्लाह की तरफ, इंशाअल्लाह अल्लाह कामयाबियां नसीब फरमाएंगे। अल्लाह पाक सबका आना कबूल फरमाए। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब से कर मुबारक की